ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ سابق وفاقی وزیر اطلاعات پرویز رشید کہتے ہیں کہ پارٹی کو بند گلی میں لے جانے کے لیے کون کوشاں ہیں سب کو پتا ہے۔ مریم نواز پارٹی کو بند گلی سے باہر لے کر آئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عوامی سطح پر مریم نواز کی پذیرائی کسی کو ہضم نہیں ہو رہی، سب جانتے ہیں۔ چودھری نثار کے مستقبل کا فیصلہ شہباز شریف کو کرنا ہے، میں پارٹی کا منتخب عہدیدار رہا ہوں، پارٹیوں میں جگہ انتشار پھیلانے سے نہیں بنتی۔ چودھری نثار کبھی بھی پارٹی کے تنظیمی عہدیدار نہیں رہے۔ انہوں نے کہا نگران حکومتوں کا کام انتخابات کروانا ہے، بڑے فیصلے کرنا نہیں۔